من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمدك ونستعينك يا ذا الجود والنعم يا ذا الفضل والكرم يا عالم السر والهمم يا خالق اللوح والقلم يا رب البيت والحرم الصلاة والسلام على النبي الأمي المكي المدني التجلي الطاعم والمجلى الأتم مالك الحدوث سلطان القدم ابي العقول والنفوس والبشر وهو علة العلل ابي القاسم محمد وعلى ابن امه ووارث علمه وخليفته سيد الاولياء والوصيين امير المؤمنين وعلى السيدة المعصومة الجليلة التي هي جوهرة القدس من الكنز الخفي بدت فابدت آليات الأحرف أم أئمة الغر بل أم أبيها سيما بقية الله الأعظم في الأرضين روحي له الفدا وأرواح العالمين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم اليوم يائس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشوني اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا صلوات اللہ سورہ مائدہ کی تیسری آیت میں خداوند عظیم نے ارشاد فرمایا ہے اليوم یائس الذین کفروا من دینکم آج کافر تمہارے دین سے مایوس ہو گئے فلا تخشوهم واخشوني ان سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے مجھ سے ڈرو اليوم اکملت لکم دین آج میں نے تمہارے دین کو تم پر مکمل کر دیا واتممت علیکم نعمتی اور تم پر میں نے اپنی نعمت کو تمام کر دیا ہے ورضیت لکم الاسلام دینا اور میں نے اسلام کو دین کے طور پر پسند کر لیا ہے خداوند عظیم نے اس آیت میں جو ارشاد فرمایا ہے کہ نعمت ہم نے مکمل کر دی ہے ایک نعمت کا تذکرہ ہے کل ہم نے بیان کیا نعمتی کہا ہے خدا نے کہ ہم نے ایک نعمت مکمل کر دی ہے قرآن کریم میں خدا بند عظیم نے متعدد آیات میں ارشاد فرمایا ہے کہ نعمت کا انکار کرتے ہیں نعمت کو پہچاننے کے بعد یہاں پہ بھی ایک نعمت کی بات کی ہے کل ایک آیت ذکر کی سورہ نحل کی آیت نمبر 82 اور 83 میں ارشاد فرمایا فَإِن تَعَقْتَ وَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ الْمُبِينَ اگر وہ پوچھ پھیر لیتے ہیں تو ان کو چھوڑیے آپ کا کام ہے بلاغ مبین کرتے رہنا آپ کا کام ہے انہیں پہنچاتے رہنا یہ بے شک پوچھ پھیر لیں یَعْرِفُونَ نِعْمَتَ اللَّهِ سُنَّا يُنْكِرُونَهَا وَأَكْثَرُهُمُ الْكَافِرُونَ یہ اللہ کی نعمت کو پہچانتے ہیں اور پھر اس کا انکار کرتے ہیں اکثر ان میں سے کافر ہیں عرض کیا کہ یہ کفر کون سا کفر ہے جو پہلے سے کافر ہیں مگر جو مومن ہیں وہ پاک پیغمبر سے کیا رخ پھیر سکتے ہیں خدا نے قرآن کریم میں اسی سورہ نحل میں آیہ نمبر 30 میں ارشاد فرمایا ہے کہ یا ایوہ الذین آمنو یہ خطاب بھی مومنین کو ہے یا ایوہ الذین آمنو اطیعوا اللہ ورسولہ ولا تولوا عنہ وانتم تسمعون اے ایمان والو اطاعت کرو اللہ کی اور رسول کی ولا تولوا عنہ اور پیغمبر سے منہ نہ پھیرنا جبکہ تم اس کی باتوں کو سن بھی رہے ہو خدا کہہ رہا ہے کہ تم سن رہے ہو رخ پھیرتے ہو کیونکہ تولو کے ساتھ کہہ رہا ہے تم رخ پھیرتے ہو پیغمبر کی بات کو سنتے بھی ہو رخ پھیرتے ہو خطاب بھی مومنین کو ہو رہا کہ مومنین ایسا کام نہ کرنا سورہ نور کی آیت نمبر 54 میں خدا بندہ دیں 55 نمبر آیت سورہ نور کی حضرت کے بارے میں روحی لہو الفدا اور 54 نمبر آیت ہے سورہ نور کی وہاں پہ پھر یہی انداز ہے یا اطیع اللہ و رسولہ اطیع اللہ و اطیع رسولہ
اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول کی اطاعت کرو. فَعَلَيْهِمَا حُمِّلَ وَعَلَيْكُمْ مَا حُمِّلْتُمْ, جو ذمہ داری اس کے کندھوں پہ ڈالی گئی ہے وہ اس کی ذمہ داری ہے, جو تم کر رہے ہو وہ تمہاری ذمہ داری ہے. اِن تُطِیعُوهُ تَهْتَدُوا, اگر تم پیغمبر کی اطاعت کرو گے تو ہدایت پا جاؤ گے. اگر تم پیغمبر کی ہدایت اطاعت کرو گے, اِن تُطِیعُوهُ, اگر تم پیغمبر کی اطاعت کرو گے, تَهْتَدُوا, تم ہدایت پا جاؤ گے. وَإِن تَتَوَلَّوْا, اور اگر تم رخ پھیر لو گے, فَإِنَّهُمَا عَلَيْكَ إِلَّا الْغَرَابُ الْمُبِينُ, بَلْ يَتَوَلَّوْنَ, میرے نبی اگر وہ رخ پھیر لیتے ہیں, فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ الْمُبِينُ, آپ کا کام تھا کھلے انداز میں پیغام کو پہنچاتے رہنا. بار بار خدا کیوں کہہ رہا ہے کہ پیغمبر پر ہے بلاغ مبین, کہ وہ نعمت کو پہچان لیتے ہیں, آپ کی باتوں کو سنتے ہیں اور پھر رخ پھیر لیتے ہیں. کہا بھی کس کے بارے میں ہے؟ مومنین کے بارے میں ہے, کہ یہ مومن جو آپ پہ ایمان لا چکے ہیں ان کی یہ بات ہے. وہ کون سی نعمت ہے جس کا وہ انکار کرتے ہیں؟ نعمت رسالت تو یقیناً نہیں ہے, کیونکہ مومنین کو کہہ رہا ہے کہ یہ پیغمبر پر ایمان لا چکے ہیں, لہذا یہ نعمت رسالت نہیں ہے, نعمت بعثت پیغمبر بھی نہیں ہے. یہ بھی نعمت کے طور پہ قرآن کریم میں ذکر ہوئی ہے کہ بعثت پیغمبر نعمت ہے. قد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا, خدا نے مومنین پہ احسان کیا جو رسول کو بھیجا مومنین کے بیچ, بعثت بھی نعمت ہے. لیکن یہاں پر نہ وجود پیغمبر مراد ہے نہ ہی بعثت پیغمبر مراد ہے, اس لیے کہ اگر کوئی رسالت پیغمبر کو مان کر انکار کرتا ہے تو وہ مرتد ہو جاتا ہے. قرآن نے اس کو کہا کہ وہ مرتد ہو گیا, جو آپ کی رسالت سے پھر جاتا ہے وہ مرتد ہوتا ہے, وہ مرتد کے حکم ہے جو قرآن میں بیان کیے گئے. لہذا نہ ہی نعمت رسالت پیغمبر ہے نہ ہی نعمت وجود پیغمبر ہے, تو کون سی نعمت ہے جسے کہہ رہا ہے کہ یہ آج کے دن میں, تاکید کے ساتھ خداوند عظیم نے ایک دن معین کر دیا ہے. صرف یوم اگر کہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے دن, کوئی سا بھی دن. ایک دن میں ہم نے یہ بات کہی تھی, یہ ہے یوم. خداوند عظیم نے فرمایا الیوم, یا اس الذین, الف لام جب یوم پر آ جاتا ہے تو اس کا مطلب بن جاتا ہے آج کا دن. الیوم, آج کے دن یہ دن بھی مکمل ہو گیا, نعمت بھی تمام ہو گئی اور کافر بھی مایوس ہو گئے. یہ آج کا دن کون سا ہے جس کو خدا کہہ رہا ہے کہ یہ سب کچھ حاصل ہو گیا؟ وہ آج کا دن معین, ہم نے پہلے ذکر کیا کہ کوشش کی گئی عرفہ کو قرار دینے کی, صحیح بخاری سے صحیح مسلم سے روایت نقل کی کہ انہوں نے, یہودی نے آ کر کے کہا کہ ہم عید مناتے اس دن کو جس دن یہ آیت نازل ہوئی. کہا مجھے پتا ہے جس دن نازل ہوئی, عرفہ کا دن تھا, شام کا وقت تھا, جمعہ کا دن تھا, ہم عرفات میں وقوف کر رہے تھے حضور پاک کے ساتھ, وہاں پر نازل ہوئی. یہاں پہ ایک دو باتیں تھیں جو ہم نے پہلے کہہ دی کہ نہیں یہ ممکن نہیں, ایسا ہو نہیں سکتا, کیونکہ نہ ابھی احکام مکمل ہوئے تھے اور نہ ہی ابھی وہ تمام خصوصیات جو اس آیت میں ذکر ہے وہ پوری ہوئی تھی. دوسری ایک اور بات جو یہاں سے غلطی ایک اور بھی ظاہر ہوتی ہے, وہ کہا ہے کہ عرفہ کے دن جمعہ کا دن تھا, عرفات میں جب ہم وقوف کر رہے تھے حضور پاک کے ساتھ جمعہ کا دن تھا. اس کے بعد کہا کہ حضور پاک 81 دن زندہ رہے, آگے کہا کہ حضور پاک کا وصال مبارک 12 ربیع الاول کو ہوا اور وہ پیر کا دن تھا. ٹھیک ہے, بس دو دنوں میں سے ایک دن غلط تھا, یا جمعہ نہیں تھا عرفہ کے دن یا وفات کے دن پیر نہیں تھا. لیکن چونکہ اتفاق ہے کہ پیر کا دن تھا وصال پیغمبر کا, شہادت پیغمبر کا پیر کا دن تھا, لہذا ماننا پڑے گا کہ عرفہ جمعہ کے دن نہیں تھا. یا علی, یہ صرف جواب دینے کے لیے کہ چونکہ تم نے عید کی بات کی ہے, یا اگر جمعہ بھی شامل ہو گیا کہ جمعہ بھی عید ہے اور عرفہ کو بھی اگلے دن کے لحاظ سے ہم عید میں شامل کر لیں, وہ نہیں ہو سکتا, یہ باتیں درست نہیں ہیں.
لہٰذا وہ دن تو نہیں ہو سکا اس آیت کے نزول کا. تو پھر کون سا دن ہے جس میں یہ ساری خصوصیات مفسرین نے بھی لکھا ہے, محدثین نے بھی لکھا ہے کہ یہ دن وہی دن ہے جس دن غدیر خون میں آج پیغمبر نے ولایت عالی کا اعلان فرمایا. یا علی پیغمبر کو اعلان ہوگا, پیغمبر کو حکم ہوگا کہ دو آخری وظیفے رہ گئے, سب احکام آپ نے بیان کر دی, حج رہ گیا, جو ابھی نیا حکم ہم آپ کو بیان کریں گے راستے میں, اس سے پہلے جو حج کا حکم تھا وہ اور, اب ایک نیا حکم حج کا ہم بیان کریں گے حج تمتع کے عنوان سے, وہ بھی سمجھانا ہے. اور دوسرا جو اہم ترین وظیفہ ہے ولایت کا اعلان کرنا ہے, اس کے لیے آپ کو اہتمام, اگر حج کا ہوگا تو اتنا اہتمام نہ ہوتا, لیکن چونکہ ولایت کا اعلان کرنا تھا, جانشینی پیغمبر کا اعلان کرنا تھا, ایسا ہونا چاہیے کہ بلاغ مبین کہلا سکے کہ ایسا بلاغ جس میں کوئی شک و شبہ نہ ہو, حق سب پر روشن ہو جائے. مبین کا مطلب بھی یہی ہے کہ بلاغ مبین ہونا چاہیے, بار بار خدا کہہ رہا ہے کہ میرے رسول بلاغ مبین کرنا ہے, آپ کرتے رہو یا آپ کی ذمہ داری, وہ انکار کرتے رہے وہ ان کا کام ہے. لہذا پاک پیغمبر کو حکم ہوا, اب وہ اعلان کا وقت ہوا چاہتا ہے, آپ حج پہ جائیے اور سب کو لے کر کے جانا ہے. لہذا پاک پیغمبر جب تیار ہوتے ہیں حج کے لیے, لوگ قاصد نقارچی پھیل جاتے ہیں اطراف مدینہ میں, اعلان کر رہے ہیں, حکم ہے پیغمبر اکرم کا کہ جو بھی شامل ہو سکتا ہے وہ ہمارے ساتھ حج میں شامل ہوگا, میں اس سال حج کے لیے جا رہا ہوں. یہ اعلان ہوا, لوگ مدینہ میں جمع ہونا شروع ہو جاتے ہیں. جب مدینہ سے پاک پیغمبر کا قافلہ نکلتا ہے, 70,000 افراد پاک پیغمبر کے ہمراہ تھے مدینہ سے نکلتے ہوئے, راستے میں عرب قبائل سے لوگ شامل ہوتے گئے پاک پیغمبر کے ساتھ, جب مکہ پہنچتے ہیں 1,24,000 افراد تھے پاک پیغمبر کے ہمراہ. یہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے لکھا ہے اظہار الخفا میں کہ 1,24,000 افراد تھے حضور پاک کے ساتھ, جب آپ 10 دن کا سفر طے کر کے 25 ذی قعدہ کو پاک پیغمبر مکہ سے مدینہ سے نکلتے ہیں اور 5 ذی الحج کو پاک پیغمبر مکہ پہنچتے ہیں, اب عمرہ تمتع کر لیا تھا, حج کا احرام جو ہے وہ آج کو باندھا تھا پاک پیغمبر نے, دن کتنے ملے, صرف 3 دن مکہ میں اس میں یہ اعمال کیے اور اس کے بعد لوگوں کو بھی سمجھاتے رہے, 8 ذی الحج کو حج کا احرام باندھا پاک پیغمبر نے اور سب لوگوں کو لے کر کے تشریف لے گئے, منا گئے, منا سے صبح عرفات کے لیے تشریف لے کے گئے, 9 ذی الحجہ کو حج کے اعمال شروع ہو جاتے ہیں اور یہ جاری رہتے ہیں 12 ذی الحج تک. یہ ہے واجب اعمال, 12 ذی الحج کو آخری عمل منا میں جو پتھر مارنے ہیں وہ ختم ہو جاتا ہے اور اس کے بعد مستحب ہے اگلا دن بھی روکنا, اگلی رات بھی روکے, 13 کے دن میں پھر پتھر مارے اور پھر واپس آئے. واضح ہے پاک پیغمبر نے یہ مستحب بھی مکمل کیا, لہذا حج مکمل ہوا حضور پاک کا 13 ذی الحج کو, حضور پاک سب لوگوں کو لے کر کے مکہ واپس تشریف لے آتے ہیں, جبرائیل نازل ہوتا ہے کہ یا رسول اللہ قد استکملت ایامک وقضیت نبوتک, یا رسول اللہ آپ کی زندگی اختتام پذیر ہو رہی ہے, آپ کی نبوت کا وقت ختم ہو گیا ہے, وظیفہ ادا ہو گیا ہے, آپ کے پاس جتنے انبیاء کے میراث ہیں وہ سب کے سب علی ابن ابی طالب کے حوالے کر دیجیے. یا علی یا علی, لہذا یہ جو 14 کی رات ہے پاک پیغمبر علی کے ساتھ تھے خلوت میں سارا ٹائم, بڑے بڑے اصحاب کو حکم دیا تھا کہ مجھے خدا کی طرف سے یہ حکم آیا ہے, جبرائیل نے کہا ہے کہ ان اصحاب سے کہیں کہ علی پر سلام کریں امیر المومنین کہہ کر, لہذا آپ لوگ علی پر سلام کرتے جاؤ, علی تشریف فرما ہے, اصحاب آ رہے ہیں سلام کر رہے ہیں, السلام علیکم یا امیر المومنین. پہلے بیان ہو چکا کہ نام مقدس امیر المومنین پہلے دیا جا چکا تھا, مختلف مراحل میں بیان ہو چکا, یہاں رسمی طور پر پاک پیغمبر کو یہ حکم ہوا کہ سلام کرائیے علی کے اوپر امیر المومنین کے ذریعے سے, اور پھر خلوت میں بیٹھ گئے,
جتنی میراث انبیاء تھی پاک پیغمبر کے پاس سب کا سب، اور جتنا علم تھا پاک پیغمبر کے پاس سب کا سب علی کے حوالے کر دیا پاک پیغمبر نے. اس کے بعد صبح ہی 14 ذی الحج اعلان ہوگا، جبرائیل آ گیا، یا رسول اللہ آپ رک نہیں سکتے، آپ کو جانا ہوگا مکہ میں، بالکل اجازت نہیں ہے رکنے کی، آج ہی مکہ چھوڑنا ہوگا. لہذا خداوند عظیم نے آرام بھی نہیں کرنے دیا پاک پیغمبر کو، آج ہی مکہ چھوڑیے 14 کو. لہذا 14 کو اعلان ہو گیا کہ سب میرے ساتھ آئیں گے، مریضوں کے علاوہ باقی سب کا میرے ساتھ ہونا واجب ہے، کوئی بھی شخص رہنا نہیں چاہیے. لہذا 1,24,000 جو پیغمبر اکرم کے ساتھ آئے تھے، 5,000 مکہ کے حاجی اور 12,000 یمن کے حاجی جو مولا علی کے ساتھ آئے تھے، یہ 1,41,000 سے زیادہ حاجی لے کر کے پاس پیغمبر 14 ذی الحج کو مکہ سے باہر نکلتے ہیں. 5 دن کا سفر پاک پیغمبر نے کیا، 5 منزلیں تھی. راستے میں سب سے پہلی جو منزل تھی وہ سیرف کہلاتی ہے، سیرف کے بعد جو ہے وہ مر الزہران ہے، مر الزہران کے بعد عثمان ہے، عثمان کے بعد قبید ہے، یہ 4 منزلیں. اور 5ویں منزل جو ہے جب پہنچتے ہیں نا جوفہ کے قریب، اس سے پہلے قرا الغمیم ہے. جب اس منزل پہ پہنچتے ہیں جبرائیل آیت لے کر کے نازل ہو جاتے ہیں، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ. بہت سخت، یا ایھا الرسول بلغ. واحد جگہ ہے کل ذکر کر رہے تھے کاش میں، واحد جگہ پورے قرآن میں جہاں پیغمبر اکرم کو خدا نے بلغ فرمایا، وظیفہ تبلیغ تھا، لیکن احترام پیغمبر کی وجہ سے پورے قرآن نے کہیں پہ حکم دے کر کے نہیں فرمایا. کبھی یاسین، کبھی طہٰ، کبھی مدثر، مختلف انداز میں خداوند عظیم ذکر کرتا رہا پیغمبر، سب کے نام سے پکارا. یہ واحد جگہ ہے قرآن میں جہاں پہ پیغمبر کو خداوند عظیم نے فرمایا بلغ ما انزل الیک، جو آپ کی طرف نازل کیا گیا ہے. وَإِن لَمْ تَفْعَلْ، ایک ایک چیز میں غور کرنے کی ضرورت، خدا نے فرمایا ما انزل الیک، جو آپ کی طرف نازل کیا گیا. آپ اس حد تک عربی ضرور جانتے ہیں کہ انزل ماضی مجہول ہے، ماضی کا صیغہ ہے، یعنی حکم پہلے جو آ چکا ہو اس کے لیے یہ لفظ استعمال کیا جاتا ہے. یعنی علی کی ولایت ایسی نہیں ہے کہ آج ہم کہہ رہے ہیں، نہیں، ہم نے پہلے سے آپ کو کہہ دیا تھا کہ اس سفر میں ولایت علی کا اعلان کرنا ہے. لہذا خدا نے فرمایا ما انزل الیک، جو پہلے سے تیرے اوپر نازل ہو چکا تھا اس کو پہنچائیے. یہ جو خدا کہتا ہے، یہاں پہ کوئی آیت نہیں، ما انزل الیک جو خدا کہتا ہے نا قرآن کریم، یہ آیت کے لیے نہیں کہتا ہے. آپ دیکھیے سورہ رعد کی ابتدائی پہلی دوسری آیت فرماتا ہے الف لام را تلک آیات الکتاب وما انزل الیک من ربک الحق. الف لام را حروف مقطع ہو گئے، تلک آیات الکتاب، یہ ہے قرآن کی آیات. ساتھ کیا کہا؟ وما انزل الیک من ربک، اور وہ جو تیرے رب کی طرف سے تم پر نازل کیا گیا ہے. اس کا مطلب ہے کہ وہ آیات تھی، اور یہ جو نازل کیا گیا ہے اس کا تعلق آیات سے نہیں تھا، وہ آیات ہے جو نازل کی گئی. اس کو کہا وما انزل الیک من ربک، یہ سب کیا ہے؟ فرمایا الحق کو، یہ دونوں حق ہیں، قرآن کی آیات بھی حق ہے اور وہ جو آپ پہ نازل کیا گیا ہے وہ بھی حق ہے. یا رسول اللہ، اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. لہذا انزل جب خدا کہتا ہے تو مطلب ہے کوئی اور حکم ہے جو خدا نے بیان کیا ہے آیات سے ہٹ کر کے، کوئی اور حقیقت ہے جو خداوند عظیم کو پاک پیغمبر ارشاد فرما رہا ہے. اگلا جملہ ہے وَإِن لَمْ تَفْعَلْ، اگر آپ نے یہ نہ کیا. خدا کو کہنا کیا چاہیے تھا؟ اگر ہماری سوچ کہ بلغ کہا ہے، بلغ کے مقابل میں کہنا چاہیے تھا وَإِن لَمْ تُبَلِّغْ، پہنچاؤ، اگر نہ پہنچایا.
ترجمہ بھی ممبر سے آپ یہی سنتے ہوں گے, پہنچاؤ اگر نہ پہنچاؤ خدا نے یہ بھی فرمایا, پہنچانے کی صرف بات نہیں ہو رہی ہے, اس لیے فرمایا وَإِن لَمْ تَفْعَلْ, اگر صرف پہنچانا ہوتا تو وہ پہلے کئی مرتبہ کہہ چکے تھے, کہتا وَإِن لَمْ تُوَلِّ, اگر آپ نے نہ پہنچایا, خدا یہ نہیں کہتا ہے وَإِن لَمْ تُوَلِّ, خدا کہتا ہے وَإِن لَمْ تَفْعَلْ, اور یعنی ولایت عالی کو صرف پہنچانا نہیں ہے, کچھ اور کام ہے ولایت عالی کے لیے, وہ بھی انجام دینے ہیں یہاں پر. علی علی یا علی, لہذا فرمایا وَإِن لَمْ تَفْعَلْ, اگر آپ نے یہ انجام نہ دیا تو پھر فما بلغت رسالت, خدایا تو نے یا رسول اللہ تو نے کوئی رسالت میری پہنچائی ہی نہیں, کئی سال کی محنت ایسے ہے, یہ حکم ایسا ہے, خدا بند عظیم اس لہجے میں ارشاد فرما رہا. یہاں پہ دیکھیں جو کہا گیا وہ بھی ہم بیان کر دیتے ہیں کہ فما بلغت رسالت کا مطلب کیا ہے. یہاں پہ دیکھیں تھوڑی سی آپ کو غور کرنی ہوگی تاکہ یہ آیت سمجھ آ سکے. ما انزل الیک, ایک حکم ہے جو آپ پر نازل کیا گیا, ایک ہے فما بلغت رسالت, تو نے اس کی رسالت کو نہیں پہنچایا. یہاں پہ چار صورتیں بنتی ہیں, ایک مرتبہ یہ ہے کہ وہ حکم بھی خاص ہو اور وہ رسالت بھی کوئی خاص ہو جسے نہیں پہنچایا, ایک مطلب یہ ہے, یا مطلب یہ ہے کہ ما انزل, وہ بھی ساری رسالت ہو, فما بلغت رسالت ہے یہ بھی ساری رسالت ہو. تیسرا یہ ہے کہ ما انزل عام ہو پوری رسالت ہو, فما بلغت رسالت ہے کوئی خاص ہو. چوتھی صورت یہ ہے کہ ما انزل, ایک خاص حکم ہے, فما بلغت رسالت ہے پوری رسالت ہے. یہ احتمال بنتے ہیں, آپ سمجھ, یہ احتمال بنتے ہیں. جو برادران نے کہا ہے انہوں نے کہا کہ دونوں سے مراد پوری رسالت, ما انزل بھی پوری رسالت, فما بلغت بھی پوری رسالت. یہ مذاق ہے اگر یہ معنی مراد لیا گیا کہ اگر آپ نے پوری رسالت نہ پہنچائی تو آپ نے پوری رسالت نہیں پہنچائی. کوئی عقل مند ایسی بات نہیں کرتا ہے کہ اگر آپ نے پوری رسالت نہ پہنچائی تو پوری رسالت نہیں پہنچائی. پہلا اور تیسرا احتمال تو کسی نے لیا نہیں ہے, یہ دو احتمال بچتے ہیں, یا دوسرا یا چوتھا. دوسرا آپ نے کہا کہ پوری رسالت ہے دونوں جگہ پہ مراد, یہ ممکن نہیں ہے, یہ ہو نہیں سکتا کہ خدا جب یہ جملہ کہے کہ جس کا کوئی معنی ہی نہیں بنتا کہ اگر آپ نے پوری رسالت نہ پہنچائی تو آپ نے پوری رسالت پہنچائی نہیں ہے, تو اس کا تو مطلب ہی یہی ہے کہ آپ نے پوری رسالت نہیں پہنچائی. آگے جانے کی کیا ضرورت ہے, آپ نے پوری رسالت نہیں پہنچائی, بس صرف اور صرف ایک صورت بچتی ہے کہ ما انزل الیک من رب, وہ ایک حکم خاص ہے جو آپ پر نازل کیا گیا ہے, اس کی قدر و قیمت اتنی زیادہ ہے کہ پوری رسالت تب تک کر آمد نہیں ہوتی جب تک یہ حکم نہ پہنچایا جائے. ایک میں نے آپ کو ذکر کیا تھا شاید پہلی ایک دو مجلس میں کہ خدا بند عظیم نے پاک پیغمبر کا وجود, کتاب کا وجود قرآن اور رسالت پیغمبر, یہ دنیا کو دینے کے لیے سارا مقدمہ باندھا, نبی جتنے بھی آئے سب کے سب مقدمہ ہے وجود پیغمبر کے لیے, تاکہ امت تیار ہو سکے, ذہنی طور پر ترقی کر اتنے بلند ہو جائے کہ پاک پیغمبر کو بھیجا جا سکے. دوسرا شریعت, جتنی بھی شریعتیں پہلے نبی لائے ہیں وہ سب کی سب مقدمہ تھی شریعت اسلام کی, تاکہ لوگ آمادہ ہو سکے اور یہ شریعت محمدی لوگوں کو دی جا سکے. اور تیسرا جتنی بھی کتابیں نازل ہوئی خدا کی طرف سے وہ سب کی سب مقدمہ تھی قرآن کریم کے لیے, تاکہ یہ قرآن لوگوں کو دیا جا سکے. اس طرح سے خدا بند عظیم اصل میں یہ ہستی دنیا کو دینا چاہتے تھے, پاک پیغمبر, یہ شریعت دنیا کو دینا چاہتا تھا, یہ قرآن کریم دینا چاہتا تھا, اس کے لیے خدا کو کتنا لمبا مقدمہ باندھنا پڑا
کہ 1,01,24,000 انبیاء کو بھیجا، 313 رسولوں کو بھیجا، 313 صحیفے اور کتابیں بھیجی ہیں اس نے، کس لیے؟ تاکہ قرآن آ سکے، تاکہ شریعت آ سکے، تاکہ پیغمبر آ سکے۔ بارے اللہ وہ نبی جو کامل ترین ہستی ہے پوری کائنات، تمام نبی جس کے وجود کا مقدمہ ہے۔ بارے اللہ یہ اسلام جو کامل ترین شریعت تھی کہ ساری شریعتیں اس کے لیے مقدمہ ہے، رسالت پیغمبر کامل ترین تھی کہ ساری رسالت تھی، رسالت پیغمبر کا مقدمہ بنی ہے۔ بارے الہ جو خود اتنا کامل تھا، جس کی رسالت اس طرح سے کمال کی رسالت تھی، جس کا دین اس طرح سے کمال کا دین تھا، اس کے باوجود تو کہتا ہے کہ اس دین میں بھی، اس شریعت میں بھی اگر علی کی ولایت نہیں ہوگی تو یہ دین کامل نہیں ہوگا، اور رسالت پیغمبر میں اگر اعلان ولایت نہیں ہوگا تو رسالت شمار ہی نہیں ہوگی۔ یا علی یا علی، یا علی یا علی۔ لہذا جبرائیل نے یہ لفظ ہیں اس آیت میں، دو جملے اور، بل آپ پہنچائے، واللہ یعصمک من الناس، خدا تجھے لوگوں سے بچائے گا۔ خوب یہاں پہ مفسرین دیکھیں تو وہ کہتے ہیں یہ عصمت پیغمبر بیان کر رہے ہیں کہ خدا تجھے عصمت عطا کرے گا، اور خدا کے بندو یہ پیغمبر کی زندگی کے آخری ایام ہے، اب خدا نے عصمت دے دیا پیغمبر کو، اور احسان بتلانا ہے کہ میں تمہیں عصمت دے رہا ہوں۔ کیسی اندھی، یہ واقعاً مولا علی کی دشمنی جو ہے نا انسان کو اندھا کر دیتی ہے، سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں سلب ہو جاتی ہے۔ کہا کہ یہ عصمت، واللہ یعصمک من الناس، خدا کہہ رہا ہے کہ ہم تمہیں عصمت عطا کریں گے، گناہ نہیں کرو گے۔ خدا یہ آخری ایام ہے رسول خدا کی زندگی کی، کسی نے کہا کہ خطرہ تھا جان پیغمبر کا، پیغمبر کو خدا نے کہا کہ تیری جان میں بچاؤں گا، نہیں نہیں، یہ خداوند عظیم 20 سال پہلے کہہ چکا تھا، فسدا بیمار تو من، کھل کر کے اعلان کریے، 3rd سال نبوت کا جب تھا، خدا کا حکم آ گیا، فسدا بیمار تو من وعارض عن المشرکین انک فینک المستہزئین، کہ میرے رسول کھل کر کے اعلان کرو، مشرکین کی پرواہ نہ کرو، انک فینک المستہزئین، ہم جو ہیں ان مذاق کرنے والوں کے مقابل میں ہم تیری حفاظت کرنے والے ہیں۔ اور یہ تو 20 سال پہلے خدا بند عظیم مکہ میں کہہ چکا تھا۔ اب پیغمبر کو کس کا خطرہ تھا؟ جان کی حفاظت سے اب کیوں ضمانت کی ضرورت پڑ رہی تھی؟ یہ خدا اس کا مطلب نہیں کہنا چاہتا، جو پہلے کہہ چکا ہے کہ ہم ضمانت دے چکے، آپ کھل کر کے اعلان نبوت کریں، میں جو موجود ہوں میں ضمانت دیتا ہوں، یہ آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکے، آپ کھل کر۔ تو یہ 20 سال پہلے خدا کہہ چکا تھا، یہاں پھر کہتا ہے بلّہ یعصمک من الناس، یہاں اس کا مطلب ہے خطرہ کوئی اور تھا، اور پہلے جب بیان کرتا تھا نا کہ ہم تمہیں بچائیں گے، وہاں کہتا تھا مشرکین مستحضرین، یہاں پہ یہ نہیں کہا مشرکین مستحضرین، یہاں پہ کہا لوگ، اس کا مطلب ہے کہ اب خطرہ فرق کر گیا تھا، اب ان سے خطرہ تھا جو لوگ سامنے موجود ہیں، نہ مشرک موجود تھے نہ استحضاء کرنے والے موجود تھے، اب ان سے خطرہ تھا جو سامنے موجود تھے۔ یا علی یا علی، اس طرح قرآن میں غور و فکر کیا کرے، اس طرح دقت کیا کرے کہ ایک ایک لفظ کیوں کہہ رہا ہے، وہاں پہ مشرکین کہتا ہے، مستاجرین کہتا ہے، یہاں پہ کہتا ہے من الناس، یعنی لوگوں سے۔ اب مسئلہ کیا ہے؟ اس لیے کہ یہ اتنا بڑا اجتماع موجود ہے، اس میں منافقین بھی موجود ہیں، مسلمین بھی موجود ہیں، مومنین بھی موجود ہیں۔ اب کیا ہوگا؟ خطرہ کون سا تھا؟ جان کا نہیں تھا۔ رسول خدا بار بار کہہ چکے تھے، 5 خطبے ارشاد فرمائے پیغمبر نے، حج میں مکہ پہنچے وہاں پہ خطبہ ارشاد فرمایا، مروہ کے پاس عرفات میں پہنچے وہاں پہ خطبہ ارشاد فرمایا پیغمبر نے،
اور منا میں پہنچے وہاں پہ دو خطبے ارشاد فرمائے، یا چار خطبے قبل مکہ میں یا پانچ خطبے، اس میں اختلاف ہے. بہرکف چار خطبے پاک پیغمبر نے سفر حج میں ارشاد فرمائے، اور ہر خطبے میں کہہ رہے ہیں کہ اوشے کو ان اگ آفا اجی، ان قریب مجھے بلایا جا رہا ہے اور میں بھی جواب دینے والا ہوں، خدا کی بات پر میں جانے والا ہوں. انی تارکن فیکم سقلین، میں تمہارے بیچ میں سقلین چھوڑے جا رہا ہوں. کتاب اللہ ہے و اطرت اہل بیتی، اور یہ جو دو سقلین ہے نا، یہ اللہ کی کتاب ہے اور میری اطرت اہل بیت. یہ ہر خطبے میں پڑھتے ہیں بڑے اہتمام کے ساتھ، یوں نہیں ہے کہ بس آرام سے خیمے میں بیٹھے ہوئے ہیں اور بات کہہ دی. اللہ اونٹ پہ سوار ہوتے ہیں، سب اکٹھے ہیں حاجی، ایک ربیعہ نام کا، مالک ابن ربیعہ جو ہے، ربیع ابن مالک صحابی تھا جس کی آواز بہت بلند تھی، اسے نیچے کھڑا کرتے ہیں. فرماتے ہیں جو جو جملہ میں بولتا جاؤں، تم نے اپنی بلند آواز سے یہی جملہ دہرانا ہے تاکہ لوگوں کے کانوں تک پہنچے. خوب یہ کہہ رہے ہیں پاک پیغمبر. خطرہ کیا تھا پاک پیغمبر کو جب وہ خود فرما رہے ہیں کہ میری زندگی کے آخری ایام، مجھے خدا نے فرمایا ہے کہ آپ واپس آ جاؤ، تو جان کی حفاظت کا کیا خوف ہے پاک پیغمبر کو؟ میں تو دنیا سے جانے والا ہوں، وہ کون سی ضمانت ہے جو خدا مند عظیم کہہ رہا ہے کہ ہم دیں گے؟ وہ یہ تھا کہ پاک پیغمبر جب بھی اپنی جانشینی کو ذکر کرنے لگتے تھے نا، تو آگے سے شور شروع ہو جاتا تھا لوگوں کا. یہ سنن ابی داؤد میں موجود ہے، صحیح مسلم میں موجود، صحیح مسلم میں ہے کہ وہ جابر بن سمرہ کہتا ہے اور پیغمبر نے فرمایا کہ یہ لا یزال الدین عزیزا الا اسما عشر خلیفہ، یہ دین عزیز رہے گا بارہ خلیفوں تک. اگلا لفظ ہے پاک پیغمبر بتانا چاہتے ہیں کہ یہ بارہ خلیفے کون ہیں. فرمایا وہ کلہم، جب لفظ کلہم بولا اتنا شور آگے سے مچا کہ جابر کہتے سمنیہا الناس، سمنیہا الناس، میرے کان بہرے ہو گئے، میں سن نہیں سکتا پیغمبر نے کیا فرمایا. دوسری جگہ پر پھر مسند ہمارے حنبل میں کہ پاک پیغمبر نے یہ حدیث بیان کی، کہتے جب پاک پیغمبر نے کہا نا وہ کلہم یقومون و یجلسون و یتکلمون، اٹھتے تھے، بیٹھتے تھے، باتیں کرتے تھے، اتنا شور ہوا کہ پیغمبر کی آواز دب گئی. اب یہ اب ہم کچھ نہیں کہتے ہیں، خدا نے قرآن کریم میں کیا کہا کہ پاک پیغمبر کی آواز پہ اگر آپ کی آواز بلند ہوگی تو کیا ہوگا. ہم یعنی سورہ حجرات میں شاہد ہے، خدا نے بیان کر دیا. یہ راوی کہہ رہا ہے، مسند احمد حنبل میں بھی موجود ہے، صحیح بخاری مسلم میں بھی موجود ہے، کہ اتنا شور مچتا ہے جب پاک پیغمبر بیان کرنا چاہتے کہ وہ بارہ کون ہے جو میں چھوڑے جا رہا ہوں، اتنا شور مچتا ہے کہ میرے کان بہرے ہو جاتے، مجھے کچھ سنائی نہیں دیتا ہے. اٹھتے ہیں، بیٹھتے ہیں، یتکلمون، کلام کرتے ہیں. خطرہ یہ تھا پیغمبر کو، خدا کو یہ فرمایا بارہ، میں نے جب بھی کوشش کی کچھ بتانے کی ولایت کے حوالے سے، سنتے نہیں ہیں، شور اتنا مچتا ہے جبکہ تھوڑے سے ہوتے ہیں، اور یہاں پر تو اتنی تعداد ہے، بارے اللہ میں کیسے بیان کر سکوں گا؟ فرمایا میرے نبی تم بیان کرو، انہیں چپ کروانا میرا کام ہے. یا علی یا علی، الناس کرتے تھے، یہ چپ رہیں گے میرے نبی. عجیب بات، گھنٹے سے زیادہ خطبہ دیا، کسی نے اس تک نہیں کی ہے پوری سمجھ. یہ ہے واللہ یعصمک من الناس، میں جو موجود ہوں خدا نے کہا، میں ضمانت دیتا ہوں. آپ اعلان کریں یا خاموشی سے سنیں گے؟ جہاں آپ بلائیں گے نہ صرف وہی بولیں گے ورنہ خاموش رہیں گے. 140,000 سے زیادہ کا مجمع ہو، آج کے دور میں دیکھیں نا، چھوٹا سا مجمع ہوتا ہے پیچھے والوں کو چپ نہیں کروایا جا سکتا، اور پردے کے پیچھے تو بالکل خاموشی نہیں کروائی جا سکتی. لیکن وہاں پہ سب تھے، عورتیں بھی تھیں، مرد بھی تھے، بچوں والی بھی تھی. محمد ابن ابی بکر راستے میں پیدا ہوا تھا، حج پہ کھاتے ہوئے، یہ جو جہاں پہ بس شجرا میں، وہیں پہ اور رات بھی رکنا پڑا تھا، اسی کی وجہ سے یہ محمد ابن ابی بکر پیدا ہو گیا. تو بچے بھی تھے، عورتیں بھی تھیں، مرد بھی تھے، 140,000.
اور سب سے بڑا جو اس اجتماع کے لیے فخر تھا نا, اس میں آل محمد سارے موجود تھے. سب سے بڑی برکت جو اس اجتماع میں تھی وہ آل محمد کا وجود تھا. ازواج رسول خدا بھی سب کی سب موجود تھی, اصحاب بھی سب, بزرگ چھوٹے بڑے سب موجود تھے. اور عجیب خاموشی ہے, پر پیغمبر اعلان کر رہے ہیں, بیچ میں سے اس تک کی بھی آواز نہیں نکل رہی. حالانکہ گرمی کا یہ عالم تھا کہ پاؤں جلتے تھے زمین پر رکھتے ہوئے. لہذا قرآن حمیم پہ جب یہ آیت نازل ہو گئی, اگلا جملہ بھی نہیں کہتا ہوں, اس کے حوالے سے تھوڑی سی گفتگو پہلے ہو چکی ہے کہ آخری جملے میں فرمایا ان اللہ لا یہد القوم الکافرین, خدا کافروں کو کبھی ہدایت نہیں کرتا ہے. ہم نے بیان کر دیا قوم سے کافر. یہاں پر پیغمبر کو حکم ہوا کہ میرے نبی اب اعلان کا وقت ہو گیا. جبرائیل نے آ کر کے کہا, خدا نے فرمایا اب اعلان کرو, اعلان کا وقت ہو گیا. پیغمبر نے اعلان کیا, ایوہ الناس اجیبوا داعی اللہ انا رسول اللہ, اور خدا کے داعی کی جواب دے میں اللہ کے رسول ہوں. یہ علامت تھی کہ کوئی اہم پیغام آ گیا جس کا اعلان ہوں گا. بس یہ کہہ کر کے قافلہ کو ارشاد فرمایا کہ دائیں طرف مڑ جائیے سڑک سے. دائیں طرف مڑے تو سامنے وہ وادی تھی جسے ربیع خم کہا جاتا ہے. عجیب خوبصورت وادی تھی. خدا نے ازل سے دو کام جو ہوئے ہیں نا نبوت پیغمبر میں, کسی نبی کے لیے 6000 سالہ تاریخ نبوت ہے, کسی نبی کے لیے یہ دو کام نہیں ہوئے. ایک اپنی نبوت کا اس بات مباحثہ کے ذریعے سے کرنا, اور دوسرا اپنے جانشین کا اعلان غدیر جیسے میدان میں جا کر کے کرنا. کسی نبی نے یہ نہیں کیا ہے. لہذا وہاں تشریف لے گئے, عجیب میدان ہے بالکل سٹیڈیم کی مانند. وہاں پہ فرمایا 5 درخت تھے بالکل بیچ میں میدان کے وسط میں, 5 درخت تھے. فرمایا ان درختوں کو چھوڑ کر اپنے اپنے خیمے لگا دو, ہمیں یہاں پہ رکنا ہے. خیمے لگ گئے درختوں کے لیے. فرمایا 4 اصحاب سلمان ابو ذر مقداد عمار کو فرمایا, جاؤ درختوں کو نیچے سے صفائی کرو اور ایک ممبر تیار کرو. یہ چاروں گئے درختوں کے نیچے سے گھاس وغیرہ کو کاٹا, پتھروں کو برابر کیا, نیچے سے پتھر جوڑ کر کے لے آئے, اور اس کے بعد اوپر اونٹوں کے پلانوں کو رکھا اور اوپر ایک کپڑا دے دیا. اس ممبر کی بلندی پیغمبر کے قد کے برابر تھی, جتنا قد تھا پیغمبر کا. نماز زور کا وقت ہو گیا, یہ تقریباً زور سے تھوڑا سا ٹائم پہلے, 1 گھنٹہ ہماری زبان پہلے پہنچے تھے. نماز زور کا وقت ہوا, پیغمبر باہر تشریف لے آئے, نماز پڑھائی, 2 رکعت نماز تھی, مسافر تھے چونکہ, 2 رکعت نماز پڑھائی. اور نماز پڑھتے ہی پیغمبر ممبر پر تشریف لے, ممبر پر کھڑے ہوئے, علی کو فرمایا علی آپ بھی ممبر کے اوپر آ جائیے. علی بھی ممبر کے اوپر آ گئے, 1 زینہ نیچے علی کھڑے ہو گئے, ممبر کے اوپر نبی کھڑے ہو گئے. اس طرح سے اپنا دایاں ہاتھ علی کے کندھے پہ رکھا اور خطبے کو ارشاد فرمایا. یہ خطبہ جو پاک پیغمبر نے ارشاد فرمایا, مسلم نے بھی کہا کہ خطبہ دیا ہے, سنن ابی داؤد میں بھی ہے کہ پاک پیغمبر نے خطبہ دیا ہے, مسند احمد حنبل میں بھی ہے کہ پاک پیغمبر نے خطبہ دیا ہے. انہوں نے خطبہ ذکر نہیں کیا, ایک ایک جملہ ذکر کیا ہے. موجہ میں کبھی طبرانی میں ذرا تھوڑا سا مفصل, کوئی لگ بھگ 1.5 صفحہ خطبہ پیغمبر نے نقل کیا. مسلم کہتا ہے کہ پاک پیغمبر نے فحمد اللہ و اثنا علیہ و وعظ و ذکر, اور پیغمبر نے اللہ کی حمد و ثنا کی, وعظ و نصیحت کی, اور پھر آئے تطہیر کو پہ آیا اس کو حدیث پیش کرتا ہے سکلین کو پاس لے کے. خطبہ اتنا مفصل ہے پاک پیغمبر نے, اور 1.5 گھنٹے سے زیادہ, گھنٹے سے زیادہ, لگ بھگ 1.5 گھنٹہ, 11 حصوں پر مشتمل خطبہ ہے. یہ شروع کرتے ہیں پاک پیغمبر. کبھی سوچا کہ محدث کا کام ہے ہم تک پاک پیغمبر کی گفتگو کو پہنچانا, اس خطبے کو محدث کیوں نہیں پہنچاتا ہے؟ اس لیے کہ اس خطبے میں پاک پیغمبر نے 50 فضیلت علی کی بیان کی ہوئی ہے. 40 مرتبہ نام علی لیا ہے پاک پیغمبر نے, 10 مرتبہ 12 ائمہ کا ذکر کیا ہے پاک پیغمبر نے, 20 صفات امام زمانہ کی ذکر کی ہے, اور 4 مرتبہ حضرت کا نام مقدس لیا اس خطبہ میں. اور خداوند عظیم کی جو صفات ذکر کی ہیں, 150 صفات خدا کی ذکر کی ہیں اس خطبہ میں. الحمدللہ الذی علی فی تبہدہ و دنا فی تفردہ, یہاں سے شروع کیا. حمد و ثنا خدا کی کرتے رہے, پہلا حصہ مکمل ہو گیا. دوسرا حصہ شروع کیا کہ لوگوں, میں وہ ہوں کہ جسے خداوند عظیم نے رسول بنایا,
مجھ پہ اس نے حکم نازل کیے, میں تمہیں پہنچاتا رہا ہوں. لیکن ایک حکم خدا نے نازل کیا جس کے بارے میں مجھے فرمایا ہے کہ وہ پہنچاؤ جو ہم نے نازل کیا. اگر نہیں پہنچاؤ گے فما بلغت رسالت, کوئی رسالت نہیں پہنچے. میں تمہیں اس کا سبب بھی بیان کرتا ہوں کہ میں کیوں نہیں کہنا چاہتا تھا اور خدا نے اس طرح کیوں فرمایا. میں تمہیں اس کا سبب بیان کرتا ہوں. تین مرتبہ جبرائیل مجھ پر نازل ہوئے, کہا کہ خدا فرما رہا ہے کہ اب وقت ہو گیا ہے, ولایت عالی پہنچائیے لوگوں کو. پیغمبر کہتے ہیں میں نے جبرائیل سے کہا کہ جبرائیل خدا کو عرض کرے کہ میرے متقین کم ہے, منافقین اسے اجتماع میں زیادہ ہے. یہ مجھے بھی پہلے تکلیفیں دیتے ہیں, کبھی مجھے کہا اوزن اور پیغمبر کان ہے. خدا نے قرآن کریم میں سورہ توبہ میں فرمایا کہ پیغمبر اگر کان ہے تو تمہارے لیے بہتر ہے, تمہاری بات کو رد نہیں کرتا ہے, تمہارے لیے بہتر ہے میرے نبی اگر ایسے کہہ رہے ہو تو. یہ ہے منافقین بارے الہ, یہ میرے ساتھ ملاق بناتے ہیں. جب میں بات کرنا چاہتا ہوں یہ سنتے نہیں ہیں, ہٹھا بناتے ہیں. یہ ہے وہ حقیقت کہ پیغمبر کہہ رہے ہیں میں جبرائیل کو مسلسل کہتا رہا کہ جبرائیل منافق زیادہ ہے. یہ باتیں کرتے ہیں جب میں بات شروع کرتا ہوں, یہ باتیں بناتے ہیں بیچ میں, مجھے اذیتیں دیتے ہیں, تکلیف دیتے ہیں. یہاں پر جب میں پہنچا قرآن حنین پر, یہاں پر جبرائیل نے آ کر کے مجھے خدا کی ضمانت دی, واللہ یاسر کو من الناس, آپ پہنچائیے. اب یہ بول نہیں سکے گے خدا کے بعد علی علی. اور اس کے بعد مولا علی کی فضیلتیں شروع کی. خدا بند عظیم نے جتنا انبیاء کو علم عطا کیا وہ سب کا سب خدا بند عظیم نے امام مبین میں محصول کر دیا. بکل علم علمت, اور جتنا علم بھی مجھے خدا بند عظیم نے عطا کیا, قد احصیتہ فی امام مبین, میں نے اسے امام مبین میں محصول کر دیا ہے. اور امام مبین یہ علی ابن ابی طالب ہے جسے خدا فرما رہا ہے وکل شیئن احصیناہ فی امام مبین. یا علی یا علی, میں بالکل بات کو مختصر کروں, وقت ختم ہو رہا. خطبے میں فضائل بیان کر پھر فرمایا خداوند علیم نے علی کی ولایت کے لیے مجھے کہا انما ولیوں کو مننا, یہ آیت پڑھی. اس کے بعد کہا کہ یہ صراط المستقیم ہے جو خدا نے سورہ حمد میں فرمایا. الصراط المستقیم پڑھی پوری پاک پیغمبر. الصراط المستقیم آنا ومن بعد علی وبعده الاوصیاء من ولدی من صلبه, علی کے بعد میری اولاد صلب علی سے وہ ہے صراط المستقیم. یہ پڑھتے پڑھتے چوتھا حصہ جب خطبے پہ شروع کیا تو فرمایا یہ جس کے کندھے پہ میں نے ہاتھ رکھا ہوا یہ علی ابن ابی طالب ہے, خدا بند علیم نے اس کے لیے مجھے فرمایا ہے. یہ کہہ کر کے علی سے فرمایا علی اوپر آ دو, علی جو ایک زینہ نیچے کھڑے ہوئے تھے اوپر آ گئے. اب علی پاک پیغمبر کے بالکل سامنے کھڑے ہوئے ہیں, پاک پیغمبر علی کے پیچھے ہیں, علی بالکل پاک پیغمبر کے سامنے ہیں. پاک پیغمبر نے بلند آواز سے لوگوں سے پوچھا الستو اولا بکم من انفسکم, مجھے بتاؤ مجھ محمد کو تمہاری جانوں پہ کون سے زیادہ حق حاصل ہے یا نہیں ہے. سب نے بیعتمت زبا کہا کہ ہاں آپ کو ہم پر سب سے زیادہ حق حاصل ہے. یہ کہہ کر علی کی بغلوں میں ہاتھ دیے, علی کو بلند کیا, اتنا بلند کیا کہ علی کے قدم پاک پیغمبر کے گھٹنوں کے برابر آئے. بلند آواز سے کہا من کنت مولا ہو فہذا علی مولا ہو. یا علی یا علی, علی حق علی حق علی حق علی حق علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی. تھوڑی سی مزید بتاتے ہیں انشاءاللہ کل عرض کروں گا کہ کس کیفیت میں پاک پیغمبر نے اٹھایا. سنتے ہیں نا دست علی کو پکڑ کر بلند کیا, نہیں نہیں علی کو پکڑ کر بلند کیا تھا پیغمبر, نہ کہ دست علی کو بلند کیا تھا. یہاں لفظ ہے کہ پاک پیغمبر کی بغلوں کی سفیدی بھی نظر آ گئی, اتنا بلند کیا, اور علی کے قدم پاک پیغمبر کے گھٹنوں کے برابر,
اتنا بلند کر کے کہا تھا من کنت مولا ہو فہذا علی مولا. میں نے کل ذکر کیا تھا کہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہوں. نہ, فرمایا جس کا جیسے میں مولا ہوں اس کا ویسے علی مولا ہے. یا علی یا علی, اللہم وال من والا ہو وعاد من عاد ہو ونصر من نصر ہو وخزر من خلل ہو. خدایا تو اس سے محبت رکھ جو علی سے محبت کرے, تو اس سے دشمنی کر جو علی سے دشمنی کرے, تو اس کا ساتھ دے جو علی کا ساتھ دے, تو اس کا ساتھ چھوڑ دے جو علی کا ساتھ چھوڑ دے. کل میں بیان کروں گا اس جملے کو آیا کیا کہتے ہیں اس کے حوالے سے. ماہ محرم کی آج چھٹی تاریخ, حسین اصحاب سب کے سب چلے گئے, اب عزیزوں کی باری آ گئی. ایک ایک عزیز دنیا سے چلا گیا, تکلیف حسین کی بڑھتی جا رہی. حسین جب بھی کوئی عزیز جاتا ہے اپنے درد کو الگ انداز میں ظاہر کرتا, ہر شہید کے لیے اپنی تکلیف کو حسین نے بالکل الگ الگ انداز میں اختیار کیا, اور کچھ جگہوں پہ حسین بہت روئے. عباس جب شہید ہوئے تو بہت روئے تھے حسین. جب عباس کے بازو کو اٹھا کر بوسے دیتے تھے, بلند آواز سے کہتے تھے لوگوں میرے بھائی مارا گیا. اکبر کے لیے بھی اسی طرح, بیٹا الگ دنیا کا بادک الفا, تیرے بعد زندہ رہنے کو دل نہیں کرتا. قاسم کے لیے بھی اسی, واہ غربت, ہائے غربت, ہائے تنہائی حسین کی. لیکن جانتے ہو ایک جگہ کربلا میں ایسی آئی ہے کہ جس میں صرف حسین نہیں رو رہے, شام کی سپاہ بھی رو رہا ہے. مختار کے پاس جب قاتلوں کو پکڑ کر کے لاتے تھے, ایک شخص کو لائے جس کا نام ابو خلیق. مختار نے پوچھا تم شب کیا کرتے تھے کربلا میں؟ اس نے کہا میں بیلچہ داروں کا سردار تھا. مختار نے پوچھا ہم حسین کی مصیبتوں کو سن کے روتے ہیں, یہ بتاؤ کہیں تم پر بھی روئے, تم بھی روئے تھے حسین پر؟ اس نے کہا مختار ایک جگہ پر صرف میں نہیں پورا لشکر رو پڑا تھا. کہا کب؟ کہا جب یسر کی لاش حسین کے ہاتھوں پہ تھی, کبھی آگے جاتے تھے کبھی پیچھے جاتے تھے, اس وقت شام کی سپاہ بھی برداشت نہ کر سکے اس مظلوم کی مصیبت کو. ادرک العالم, جب حسین اکیلے رہ گئے نا حسین, فنظر یمین و شمال, بائیں بائیں دیکھا کبھی عزیزوں کے خیموں کو دیکھا خالی نظر, کبھی اصحاب کے خیموں کو دیکھا خالی نظر. ایک مرتبہ بلند آواز سے کہا واہ غربتا حال من ناصر ینصر, کوئی ہے ہماری مدد کرنے والا؟ حال من ذات بن یزکوان حرم رسول اللہ, کوئی ہے نبی زادیوں کی کپڑوں کی حفاظت کرنے والا؟ ایک مرتبہ قیام میں قرآن بابا بیویوں کے رونے کی آواز ہے, حسین خیمے میں بہن سے پوچھا بہن کیوں روئی ہے؟ کہا بھیا جب آپ نے یہ آواز بلند کی ہے علی اصغر جھولے میں آرام نہیں کر رہا. کہا ہاتھی یہ بھیا ابن لے وقت دے ہو, بہن زینب ذرا میرے بیٹے کو لاؤ نا, میں آپ کے بیٹا ہوں اپنے بیٹے کو. لیا تھا گود میں الوداع کرنے کے لیے, لیکن جب علی اصغر پہ حسین کی نظر پڑی نا, کانا یتلذذ عطش, علی اصغر کو پیاس اتنی شدید لگی تھی کہ کبھی منہ کھولتے تھے کبھی بند کر لیتے تھے, سانس نہیں لے پا رہے تھے. سر علی اصغر دلکا ہوا تھا حسین کے پاس میں. یہ جب کیفیت دیکھی نا حسین نے, کہا بہن زینب میں لے نہ جاؤں علی اصغر کو, پانی کا سوال کروں, ممکن ہے یہ رحم کرے؟ پیغام بھی آپ کو حسین نے جو آخری وقت دی سکینہ نے سنا تھا,
جب کٹے ہوئے گلے کے بوسے لے رہے تھے تو آخری پیغام جو حسین کا سنا نا بیٹی شیعہ تھی وہ میری سکینہ میرے شیعہ کو یہ پیغام دے کہ جب تم پانی پیو نہ مظلوم کو یاد کر، جب تم کسی شہید اور غریب کی موت کو سنے تو مجھ پہ رونا. اگلا جملہ بڑا عجیب، لیتکم فی یوم عاشورا جمیعا تنظرونی، کاش تم سب کے سب کربلا میں عاشور کے دن موجود ہوتے، دیکھتے میں علی اصغر کے لیے کیسے پانی مانگ رہا تھا. اب یرحمونی، انہوں نے انکار کر دیا، میرے اوپر رحم نہ کیا. اجرکم علی اللہ، حسین لے کر کے چلی. دھوپ بہت شدید تھی، حسین نے علی اصغر پر اپنی ابا کا دامن دے لیا کہ یہ نازک کلی کہیں مرجھا نہ جائے اس گرمی میں. جاتے ہوئے بھی رک رک جاتے تھے، تھوڑی دیر چلتے تھے، رک کے دیکھتے تھے ابا اٹھا کر کہ علی اصغر زندہ ہے. تو میں سوال کروں، ورنہ مجھے سوال نہ کرنا پڑے کسی سے. آئے لے کر کے ایک بلند ٹیلے پہ کھڑے ہو، سپاہی شام کو یہ آواز دی، او سپاہی ہو اگر جرم ہے تمہاری نظر میں تو میرا ہو. الا تنظر، ہاں طفل صغیر اس بچے کو نہیں دیکھ رہے ہو، کیسا یہ تلز آتش، یہ پیاس کی وجہ سے سانسیں بھی نہیں لے پا رہا ہے. ایک منہ کھولتا ہے پھر بند کر دیتا ہے، ایک گھونٹ پانی دے دو میرا علی اصغر بچ جائے گا. اور جب یہ آواز دی، فوج میں بے چینی شروع ہوئی. عمر ابن سعد نے کہا آئینہ ہرملہ ابن واسط، ہرملہ کہاں ہے؟ جب ہرملہ آیا، ابن سعد نے کہا کہ ایک تو کلام الحسین، ہرملہ حسین کی بات کا جواب تو دو. یہ بہت بڑا تیر انداز تھا، کوفہ کا خود تیر بناتا تھا، دو قسم کے تیر بناتا تھا. ایک نوک والے تیر جہاں پہ لگتے تھے وہاں سوراخ ہو جاتے تھے، دوسرا یہ بڑا تیر بناتا تھا جس کے نیچے تین خنجر لگتے تھے، جہاں لگتا تھا نا اس جگہ کو کاٹ دیتا تھا. کہا یہ تیر اگر اونٹ کو بھی مارتا تھا نا اونٹ بھی برداشت نہیں کر سکتا، گر جاتا تھا. اس لائن نے کربلا میں یہ چار تیر چلائے، ایک تیر اس نے عباس کی آنکھ میں مارا، ایک تیر اس نے یتیم حسن کے گلے میں مارا، تیسرا تیر اس نے سینہ حسین میں مارا، اور سن سکو گے چوتھا تیر اس نے کہاں مارا؟ وہ علی اصغر کے گلے میں مارا. تیر کا چلنا تھا، دو جگہ سے تیر نے علی اصغر کو کاٹا. فقط من الاذن الى الاذن ومن الورید الى الورید، تیر علی اصغر کے گلے کو بھی کاٹا، ایک کان سے لے کر دوسرے کان تک علی اصغر کو کاٹ دیا تیر نے. اور حسین نے یہ جب کیفیت دیکھی تو حسین کو خود بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی. یہاں پہ روئے حسین، زمین پر بیٹھ گئے، خدا اللہ میرا علی اصغر مارا گیا. اجرکم علی اللہ، یہ واحد جگہ جہاں پہ اپنی مصیبت خدا سے کہی، خدا یا میں برداشت نہیں کر سکتا ہوں، میرا علی اصغر اس طرح ذبح ہوا ہے. خدا نے آواز دی، حسین میں نے علی اصغر کی پیاس کا بندوبست کر دیا. حسین لے کر کے چلے لاش علی اصغر کو. اب لاش علی اصغر ایسی نہیں تھی کہ خیموں میں لے جائے، لہٰذا کبھی آگے جاتے تھے کبھی پیچھے آتے تھے. اور سپاہ شام نے جب یہ دیکھا، ایک گریہ بپا ہو گیا کہ مظلوم لاش علی اصغر کا کیا کرے، خیموں میں نہیں لے جا سکتے، بیوی برداشت نہیں کر سکے گی. لائے پشت خیمہ پر، تلوار سے قبر کھودی، علی اصغر کو دفن کر دیا. تو کیا علی اصغر دفن رہ گئے؟ نہ جب سروں کو شمار کیا گیا، علی اصغر کا سر نہ ملا. ابن سعد نے حکم دیا، سپاہی آ جاؤ، علی اصغر کو تلاش کرو. اور نیزے زمین میں لگنا شروع ہوئے، ایک نیزہ بلند ہوا، لاش علی اصغر بلند ہوا.